पंजाब में पीपल्स पार्टी को इंतजामी कमेटियों का हिस्सा बनाया जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। बिलावल भुट्टो ने वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। कहा पीपल्स पार्टी वज़ारतों के साथ इंतजामी कमेटियों की सरबराही भी चाहती है। पंजाब के बजट में पीपल्स पार्टी से मुशावरत न करने का मामला। बिलावल भुट्टो ने पंजाब के पार्लिमानी लीडर को तलब कर लिया। अली हैदर गिलानी हद तक इज्जत बिल की मंजूरी और बजट पर तहफ़्फ़ुज़ात से बिलावल भुट्टो को आगाह करेंगे। पंजाब काबीना में शमूलियत के बारे में मुशावरत की जाएगी। किसान के साथ नाइंसाफी हुई है। अभी भी वक्त है कि हमें आंखें खोलनी चाहिए और किसान की दाद रसी करनी चाहिए। उनकी गंदम खरीदनी चाहिए थी। बजट में तो हमें कुछ नहीं मिला। स्पीकर साहब, ये कुछ तजावीज हैं, कुछ चीजें हैं जो मैं बयान कर रहा हूँ। हमारे पास अगर उनकी गंदम नहीं खरीदी, ये भी हमारे लिए एक आने वाले इलेक्शन में इसका बदला हमसे लिया जाएगा। पीपल्स पार्टी और नून लीग के अंदरूनी इख्तलाफात सामने आने लगे। सादिकाबाद से पीपल्स पार्टी के रुकने असम्बली मुमताज अली चांग का अपोजिशन बेंचों पर बैठने का ऐलान। कहा हुकूमत में होते हुए बराए नाम है जो जुल्म है। पंजाब हमारा मसला हल नहीं कर सकता तो हमारा जिला सिंध मुंतकिल करते हैं। पंजाब असेंबली में बजट पर बहस का आज दूसरा रोज। डिप्टी स्पीकर मलिक जहीर इकबाल चन्नड़ की जेर सदारत इजलास। अपोजिशन और हुकूमती अरकान की बजट पर बहस जारी। अपोजिशन रहनुमा राना आफ्ताब अहमद ने कहा बजट में अवाम के लिए कोई रिलीफ नहीं रखा गया। पीटीआई का कारकुनों के घरों पर पुलिस रेड पर अदालत जाने का ऐलान। सेक्रेटरी जनरल हाफिज जिशान रशीद कहते हैं पुलिस रात भर कारकुनान और टिकट होल्डर्स के घरों पर छापे मारती रही। तहरीक इंसाफ को दबाने की हर कोशिश पहले भी नाकाम रही। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और सदर नून लीग नवाज शरीफ से ईरान के सफ़ीर डॉक्टर रजा अमीरी की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। पाक ईरान बॉर्डर ऑफ सिक्योरिटी को बॉर्डर ऑफ इकॉनमी बनाने की तजवीज़ पर असूली इत्तफाक। मुख्तलिफ शोबों में ताउन के इम्कानात का जायजा लिया। पंजाब हुकूमत का खसारे के शिकार महकमों की रीस्ट्रक्चरिंग और डाउन साइजिंग का फैसला। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब की सरबराही में कायम कमेटी ने काम शुरू कर दिया। दूसरी तरफ डाउन साइजिंग के इम्कानात पर सरकारी मुलाजमीन में तशवीश की लहर दौड़ गई। हुकूमत के छोटे मुलाजमीन को रिलीफ देने के वादे ठुस हो गए। छोटे स्केल के मुलाजमीन से इनकम टैक्स वसूली में 100% इजाफा। बड़े स्केल और तनख्वाह लेने वालों पर सिर्फ 11% इनकम टैक्स बढ़ाया गया। बजट में नाइंसाफी पर सरकारी मुलाजमीन सीख पा। हुकूमती नौकस पॉलिसियों से कपास की बवाई का हदफ हासिल नहीं हो सका। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच कहते हैं गंदम के बाद चावल और कपास का बहरान सर पर मंडला रहा है। कपास की कम बवाई से टेक्सटाइल सेक्टर को नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। हुकूमत ने आब पाक अथॉरिटी को अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेली इदारे के साथ काम करने की इजाज़त दे दी। यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन सेटलमेंट प्रोग्राम के साथ मिलकर लाहौर और फैसलाबाद में 10,000 सोलराइज्ड वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स को नस्ब किया जाएगा। डॉक्टर्स की हड़तरमी बरकरार। अस्पतालों की ओपीडीज में मरीज ख्वार होने लगे। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की आज भी हड़ताल जारी। सर्विसेज जिना, गंगाराम और शेख जायद अस्पताल की ओपीडीज बंद। यंग डॉक्टर्स का मुतालिबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। लाहौर समेत पंजाब में 7 रोज के लिए दफा 144 नाफिज। 21 से 27 जून तक हर किस्म के इज्तिमात, धरनों, रैलियों और एहतजाज पर पाबंदी। महकमा दाखिला पंजाब के मुताबिक पाबंदी का इतलाक दहशत गर्दी के खतरात के पेश नजर किया गया।
گورنر پنجاب نے 5 ترمیمی ایکٹ کی منظوری دے دی. پرائس کنٹرول مجسٹریٹ پنجاب سول سروینٹس اور پولیس آرڈر شامل. ایگریکلچرل مارکیٹنگ ریگولیٹری اتھارٹی اور پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن ایکٹ کی منظوری دی گئی. ایکٹ فوری طور پر نافذ العمل ہوں گے. نیفرا نے بجلی صارفین پر فکس چارجز عائد کر دیے. ماہانہ یونٹس کے استعمال کی بنیاد پر بل میں 200 سے 1000 روپے فکس چارجز وصول کیے جائیں گے. بجلی کے نئے ٹیرف کا اطلاق 1 جولائی سے ہوگا. لیسکو کا 3 فیز میٹرز کی جگہ AMR میٹر لگانے کا فیصلہ. جدید میٹرز کی تنصیب کے لیے میٹر کی قیمت بھی بڑھا دی گئی. 3 فیز کنیکشن کی قیمت میں 29,950 روپے اضافہ. نئی قیمت 63,450 روپے مقرر. نوٹیفیکیشن جاری. لاہور پولیس کا بھی بجلی چوروں کے خلاف گرینڈ آپریشن. رواں سال اب تک 15,513 مقدمات درج کیے گئے. 14,938 ملزموں کو گرفتار کیا گیا. CCPO بلال صدیق کمیانہ کی بجلی چوروں کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کرنے کی ہدایت. مہنگائی مسلسل بے لگام. منافع خور بھی مزید منہ زور ہو گئے. من مانی قیمتوں پر فروخت جاری. ادرک 650، لہسن 320 اور پیاز 110 روپے کلو. سیب 350، فالسا 240 اور آڑو 190 روپے کلو تک فروخت. برائلر کی کھپت کے مقابلے میں سپلائی بہتر. مرغی کا گوشت 15 روپے سستا ہو کر 455 روپے کی کلو ہو گیا. فارمی انڈے 3 روپے مہنگے 250 روپے درجن ہو گئے. مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 7,380 روپے میں دستیاب. شہر کا مطلع جزوی ابر آلود. سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی جاری. ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے گرمی کی شدت میں کمی. درجہ حرارت 36 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ. ہوا میں نمی کا تناسب 37%. محکمہ موسمیات کی کل تک وقفے وقفے سے بارش کی پیش گوئی. لاہور ہائی کورٹ کا دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں بند کرنے کا حکم. موٹر وے پولیس کو بھی آگ لگانے کے واقعات پر کارروائی کی ہدایت. لاہور ہائی کورٹ کا IG موٹر ویز کو عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہ کرانے پر توہین عدالت کی کارروائی کا انتظار. پاکستان سمیت زمین کے نصف کرے پر آج سال کا طویل ترین دن اور مختصر ترین رات ہوگی. ماہرین فلکیات کے مطابق آج دن کا دورانیہ 14 گھنٹے، رات 10 گھنٹے کی ہوگی. کل 22 جون سے دن کا دورانیہ کم، راتیں طویل ہونا شروع ہو جائیں گی. سینٹرل پولیس آفس میں میڈیکل فائنینشل اسسٹنٹس کمیٹی کا اجلاس. اہلکاروں اور ان کے اہل خانہ کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے 10 لاکھ روپے جاری کر دیے. IG پنجاب نے کہا ملازمین اور ان کے اہل خانہ کی بہترین ہیلتھ ویلفیئر اولین ترجیح ہے. مزید تعاون بھی جاری رہے گا. منظم ٹریفک کے حصول کے لیے لین لائن ڈسپلن پر عمل درآمد. گزشتہ روز سیف سٹی کیمروں سے 72,944 خلاف ورزیاں نوٹ کی گئیں. رواں سال 7 لاکھ سے زائد شہریوں کے لین لائن ڈسپلن کی خلاف ورزی پر چالان کیے گئے. گلوکار ملکو کا نام PNI لسٹ میں ڈالنے کے خلاف درخواست دوسری عدالت منتقل کر دی گئی. عدالت نے گلوکار کی درخواست سماعت کے لیے جسٹس شمس محمود مرزا کو بھیج دی. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عابد عزیز شیخ نے درخواست پر سماعت کی ہے. سابق مشیر شہباز گل کے بھائی کی بازیابی کا کیس. لاہور ہائی کورٹ کا مغوی کو بازیاب کرا کے پیش کرنے کا حکم. عدالت کی موبائل کمپنیز کو پولیس کو CDR فراہم کرنے کی ہدایت. عدالت نے درخواست پر مزید سماعت 27 جون تک ملتوی کر دی. وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کی واسا ہیڈ آفس آمد. MD غفران احمد کی زیر صدارت اجلاس میں شرکت. تاجپورہ اسکیم میں زیر زمین واٹر ٹینک کی منظوری دی. PP 153 میں سیوریج واٹر سپلائی کے ترقیاتی منصوبوں اور درپیش مسائل پر گفتگو کی.
دختر مشرق اور عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی آج 71ویں سالگرہ۔ بے نظیر بھٹو نے سیاسی زندگی میں کئی نشیب و فراز دیکھے مگر ہر چیلنج کا دلیری سے مقابلہ کیا۔ خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے شہر بھر میں تقریبات۔ محترمہ بے نظیر بھٹو جیسے عظیم لیڈر صدیوں بعد پیدا ہوتے ہیں۔ گورنر پنجاب کا بے نظیر بھٹو کے یوم پیدائش پر پیغام۔ کہا محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنی سوچ اور نظریے سے پاکستان ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا۔ پوری دنیا شہید محترمہ کی خدمات کی موت۔ اور یوگا کو عادت بنائیں، اپنے جسم اور دماغ کو پرسکون بنائیں۔ لاہور سمیت ملک بھر میں یوگا کا عالمی دن منایا گیا۔ یوگا ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستان میں ذیابیطس کے مریضوں کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ یوگا سے ذیابیطس پر کنٹرول ممکن ہے۔